خبر آئی ہے کہ لکھنؤ کے اندر بھی لاٹھی چارج کیا گیا ہے. جب تک حکومت ہند ہم سے معافی نہیں مانگتی ہے اور جب تک اس کے این آر سی کو اور سیٹ کو واپس لے کے نہیں آتی ہے تب تک ہمارے یہ احتجاج جاری اور ساری رہیں گے. انشاءاللہ ہم یہ احتجاج اسی طریقے سے کر بھی پروٹیسٹ کر رہے تھے, لیکن دلی پولیس کے گنڈہ کے گنڈائیوں نے یونیورسٹی کی لائبریری کے اندر گھس کر ان پہ لاٹھی چارج کیا. پھر اس کے بعد وہی محدود نہیں رہے, یہاں تک کہ جو واش روم میں جو بیچارے بچے اپنی جان چھپا کے بچ گئے تھے ان کے اوپر بھی لاٹھی چارج. ذرائعوں سے پتا چلتا ہے کہ 3 کی موت ہو چکی ہے ابھی تک جامعہ کے اندر. کہاں تک صحیح ہے, میں خدا سے دعا کرتا ہوں کہ یہ صحیح نہ ہو, کیونکہ ٹھیک ہے.